بریک پر جانے سے پہلے میں نے آپ کو عطا تارڑ صاحب کی گفتگو سنائی، رعونت اور تکبر میں بڑی دھمکیاں دے رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ تو اترا کی کھڑے ہو کے سوال کیا، اب کس کے سامنے سوال کیا، وہ کون ہے جو ہمیں لیڈ کر رہا ہے؟ میں آپ کو ایک ان کا ایک کلپ سناتا ہوں، ان کی ذہانت پر میں صدقے جاؤں، ان کی وزڈم پر میں صدقے جاؤں، ایسا لگتا ہے پاکستان کا نہیں پوری دنیا کا لیڈر ہے، عالم اسلام کا لیڈر ہے، دکھائیے ذرا شہباز شریف صاحب کو۔ ہاں میرا لک بڑا خراب ہے، ویری بیڈ لک، سو دس واز اے مومنٹ آئی وڈ نیور فورگیٹ۔ اینڈ دین ان آسٹریلیا آر کرکٹ اسکپ انتخاب عالم ود ہوز آر فاسٹ بالر دوز ڈیز، نو سلیم الطاف، سلیم الطاف اینڈ انتخاب عالم آر فیسنگ دیئر نو دا ورلڈز فاسٹسٹ بالر اینڈ ہی واز ریسنگ، یو نو سمجھ آ گئی ہو کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ مجھے بھیج دیں لکھ کے کہ یہ وہ کہہ رہا تھا، 5,000 روپیہ کا چیک آپ کو دوں گا، بالکل رزق حلال آپ کو دوں گا اگر اس کی سمجھ آ جائے کہ یہ کہہ کیا رہا ہے۔ اور اس سے سوال کیا سردار تنویر الیاس نے، ویسے انہوں نے بھی ہمت کی، یہ شخص تو کچھ بولنے کے اور کہنے کے اور جواب دینے کے قابل نہیں ہے، لیکن بہرحال یہ تکبر، یہ قیادت ہے اور وہ ان کے فالوورز ہیں، دس از واٹ دے آر۔